नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाह अज़्ज़ा व जल लम यज़िल अर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं नईमुल्ला आपके फेवरेट चैनल ख्वाबनामा यूसुफ़ी के साथ। नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीर बताने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि ख्वाब 3 अक़साम के होते हैं। उसकी सबसे पहली किस्म है ख्वाब नफ़सानी, दूसरी ख्वाब शैतानी और तीसरी ख्वाब रहमानी। नाज़रीन, ख्वाब रहमानी ऐसे ख्वाब होते हैं जो कि इंसान के लिए अल्लाह ताला की तरफ से आने वाले वक्त की दलील होती हैं कि आपका आने वाले वक्त में क्या वाक़या आपके साथ रूनुमा हो सकता है। और ये ख्वाब हमेशा सुबह सादिक के वक्त यानी कि सुबह की आज़ान से पहले पहले इंसान देखता है और इन ख्वाबों की ताबीर होती है। ख्वाबों की दूसरी किस्म है ख्वाब शैतानी। ख्वाब शैतानी ऐसे ख्वाब होते हैं जो आधी रात के वक्त आते हैं, जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इंसान को डराना होता है और ये शयातीन या जिन्नात की तरफ से होते हैं और इन ख्वाबों की कोई ताबीर नहीं होती। ख्वाबों की और जो किस्म है वो है ख्वाब नफ़सानी। ख्वाब नफ़सानी ऐसे ख्वाब होते हैं जो कि इंसान सोते वक्त सबसे पहले जो कच्ची नींद जिसे हम कहते हैं या नींद का जो पहला हिस्सा होता है उसमें जो ख्वाब या ख़यालात हमारे जहन में आते हैं उनको ख्वाब नफ़सानी कहते हैं और उन ख्वाबों की कोई ताबीर नहीं होती। तो नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियोज़ अच्छी लगें तो काइंडली मेरी वीडियोज़ को लाइक किया करें, शेयर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। नाज़रीन, चलते हैं अपने ख्वाब की ताबीर की तरफ। ख्वाब में गोश्त देखना। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि अपने जिस्म का गोश्त खाता है तो दलील है कि अपने अहले खाना की इबादत करेगा। और बाज़ अहले ताबीर ने बयान किया है कि ऐसा काम करेगा जिससे पशेमान होगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि लोगों का गोश्त खाता है तो दलील है कि उसी कदर माल और नेमत ज़्यादा होगी। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसके बकरे की बहुत सी पशम उतारी है और जानता है कि उसका अपना है तो दलील है कि उस कदर लोगों पर हुकूमत करेगा और उनको मातहत बनाएगा और उनसे माल और नेमत पाएगा। इसी तरह अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि किसी शख्स को फांसी पर लटकाया है और वो उसका गोश्त खाता है तो दलील है कि माल हराम खाएगा। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि किसी मोटी बकरी का गोश्त पका कर खाता है तो दलील है कि नेमत पाएगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि चमड़ा उतारी हुई बकरी अपने घर में लाया है तो दलील है क्योंकि सरदार वहाँ मरेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि बकरी का थोड़ा जिस्म अपने घर में लाया है तो दलील है कि उस घर में कोई हलाक होगा। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि ताज़ा गोश्त से किसी को मारा है तो दलील है कि उसको ज़बान से रंजीदा करेगा या उसकी ग़ीबत करेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि भुना हुआ गोश्त खाया है तो दलील है कि उसी कदर गम और अंदोज़ से रोज़ी पाएगा। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि कसाब से गोश्त लिया है और उसकी कीमत दी है और अपने घर को ले गया है तो दलील है कि हलाक होगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने अज़दहा का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसी कदर दुश्मन का माल लेगा और ख़र्च करेगा और दुश्मन को मग़लूब करेगा। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने घोड़े का गोश्त खाया है तो दलील है कि खलकत में नेक नाम होगा और उसको बादशाह से कुछ मिलेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि ऊँट का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसी कदर दुश्मन से माल लेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने ऊँट के बच्चे का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसी कदर यतीम का माल खाएगा और बीमार होगा और फिर शफा पाएगा। नाज़रीन, अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने उकाब का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसको जालिम बादशाह से रुपया पैसा मिलेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने हरन का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसी कदर खूबसूरत औरत से माल हासिल करेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि बकरी का गोश्त खाया है तो दलील है कि उसको दुश्मन से माल व मनफत हासिल होगी और वो खर्च करेगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे कि उसने अबाबील का गोश्त खाया है तो दलील है कि मुसीबत में गिरफ़्तार होगा या बीमार होगा।
اور بعض اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ ابابیل کا گوشت خواب میں کھانا دشمن کا مال کھانا ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بطخ کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر مال اور نعمت حاصل کرے گا۔ ناظرین، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے چیتے کا گوشت کھایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ لڑائی میں نام پائے گا اور شرف اور بزرگی حاصل کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چڑیا کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ کسی نازک شخص کا یا اپنے فرزند کا مال حاصل کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بندر کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ بیمار ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ ہاتھی کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر بادشاہ سے مال حاصل کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چکور کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ بے وفا شخص کا مال کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ الو کا گوشت کھایا ہے تو چوری کا مال کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ گدھے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ مال حرام کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ خرگوش کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ عورت کا مال کھائے گا۔ اور بعض اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ وراثت کا مال پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ مرغے کا گوشت کھاتا ہے تو اجمی مرد کا مال کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کیکڑے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر مال حرام کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ تیتر کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ عورت کا مال لے گا اور خرچ کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ نیولے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ بیمار ہوگا یا ترس اور خوف خدا کھائے گا۔ ناظرین، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ کوے کا گوشت کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صاحب خواب کسی بدکار آدمی کا مال کھائے گا۔ ناظرین، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے گدھ کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ مسافر شخص سے خیر و منفعت پائے گا۔ اور بعض کہتے ہیں کہ دنیا کی زینت اور اس کے کمال پر دلیل ہے۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کتے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن پر فتح پائے گا۔ ناظرین، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ سنجاب کا گوشت کھایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صاحب خواب کسی مسافر شخص کا گوشت کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کسی مرغ کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو کسی بڑے آدمی کا مال حاصل ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ شاہین کا گوشت کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ظالم شخص کے مال سے نفع پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ شیر کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ تجارت میں اپنوں کے ساتھ جھگڑا کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے مور کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ مال اور نعمت پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ طوطے کا گوشت کھاتا ہے تو بے فائدہ علم سیکھے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے قمری کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ خوبصورت عورت سے منفعت پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ گائے کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ بہت سا مال حاصل کرے گا اور اس کا کام انتظام سے ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ جنگلی گائے کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر اس کو عورت یا کنیز کے مال سے نفع ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کبوتر کا گوشت کھاتا ہے تو عورت کے مال سے اس کو فائدہ ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بلی کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ نفع پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ بھیڑیا کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ ظالم بادشاہ سے مال حرام پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص دیکھے کہ کچھوے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ عالم سے علم حاصل کرے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے بجو کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ بڑھیا عورت اس پر جادو کرے گی۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ جنگلی آدمی کا گوشت کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صاحب خواب حرام کھائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ مرغی کا گوشت کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو کنیز یا خادم کی طرف سے مال ملے گا۔ ناظرین، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے مچھلی کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ عورت کے مال سے کچھ کھائے گا۔ اور مرغابی کا گوشت کھانا بزرگی اور ولایت پر دلیل ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ مردہ شخص کا گوشت کھایا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی حدی کرے گا۔
اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ مگرمچھ کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ رنج اور بلا پہنچے گی۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ ہدہد کا گوشت کھاتا ہے تو دلیل ہے کہ دانا اور بزرگ شخص سے منفعت پائے گا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے بلبل کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو عورت یا کنیز یا فرزند یا غلام سے نفع ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چیتے کا گوشت کھاتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دشمن کا مال کھائے گا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی تعبیر۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔